जुबैर बेहद परेशान था। उसकी बीवी फातिमा उस वक्त एक खतरनाक बीमारी में मुब्तला हो चुकी थी। आंखों में आंसू भरे जुबैर शिकवा कुन नजरों से बस मुट्ठी भींच कर ही रह चुका था। देखो जुबैर, मैं जानती हूँ तुम्हारे भाई कभी भी हमें अपना हिस्सा नहीं देंगे और मैं इसी मर्ज में तड़पते हुए तुम्हारे सामने दम तोड़ जाऊंगी। अभी ये बात फातिमा की जुबान पर ही थी कि जुबैर ने तड़प कर उसे देखा। कहने लगा, मैं कुछ भी कर जाऊंगा लेकिन तुम्हें कुछ होने नहीं दूंगा। तुम मुझ पर भरोसा रखो। मैंने आज ही अपने भाइयों को बुलाया है। मुझे यकीन है वो कभी भी मुझे इनकार नहीं करेंगे। फातिमा कहने लगी कि नहीं, मैं जानती हूँ वो लोग कभी अपना हिस्सा तुम्हें नहीं देंगे। फिर इस पैसे की खातिर भाई भाई की जान ले लेता है। भला वो क्यों अपने लाखों करोड़ों रुपए तुम्हें दे देंगे, और वो भी सिर्फ मेरे इलाज के लिए। जुबैर शाम का रहने वाला था और वहाँ उसके वालिद की टैंकर बनाने की फैक्ट्री थी। कारोबार बहुत अच्छा था, पैसे की रेल पेल थी। अपने बहन भाइयों में सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा था, इसलिए जब वालिद का इंतकाल हो गया तो उसे यही डर लाहक हुआ कि कहीं छोटे भाई अलहदा होने के बारे में बात ना करें। उसने वालिद के इंतकाल के बाद तमाम भाइयों को इकट्ठा किया और कहा कि हमारे वालिद ने हमें यही दर्स दिया है कि इत्तफाक में बरकत है। अगर हम सब भाई मिलकर इसी फैक्ट्री में मेहनत करेंगे तो इंशाअल्लाह इसी से हमारे तमाम मामलात बन जाएंगे। लेकिन अगर हमने इस फैक्ट्री को बेचकर अलग अलग राह अख्तियार की तो यकीनन कोई भाई बहुत अच्छा कमा जाएगा और कोई बिल्कुल गरीब हो जाएगा। सब भाइयों ने जुबैर की बात पर इत्तफाक किया था। यूं जी जान से मेहनत की गई। सबके अपने अपने घर बन चुके थे और सबके ही घरों में खुशहाली का राज था। फातिमा जुबैर की चचाजाद थी। वालिद की जिंदगी में ही जुबैर की शादी फातिमा से हुई थी। शादी के 4-5 साल ही गुजरे थे कि फातिमा कैंसर में मुब्तला हो गई। जुबैर को जब इस बात का इल्म हुआ तो वो बेहद परेशान हुआ था, क्योंकि जिस बीमारी में उसकी बीवी मुब्तला हो चुकी थी उसका इलाज फिलहाल मुमकिन था, लेकिन लाखों करोड़ों रुपए की जरूरत थी। जुबैर से डॉक्टर ने कहा कि अगर बैरूने मुल्क जाकर अपनी बीवी का इलाज करवाएंगे तो यकीनन वो सेहतयाब हो जाएगी। फातिमा को लगता था कि जुबैर के भाई कभी भी उसका साथ नहीं देंगे और वो अपना हिस्सा मांग लेंगे। जुबैर के पास इतने पैसे नहीं होंगे कि फातिमा का मुकम्मल तौर पर इलाज हो सके, इसलिए वो मायूस होकर रह गई थी। लेकिन जुबैर को एक उम्मीद थी कि जिस तरह से उसने अपने छोटे भाइयों को संभाला था और बाप की फैक्ट्री को तरक्की दी थी, उसके भाई भी उसका साथ जरूर देंगे। कुछ ही देर में तमाम भाई जुबैर के घर पर इकट्ठे हो चुके थे। जुबैर ने फातिमा की सारी रिपोर्टें सामने टेबल पर रख दी और कहने लगा कि मेरी बीवी को कैंसर हो चुका है और मेरे पास इतना पैसा नहीं है कि मैं इसका मुकम्मल इलाज करवा सकूं, इसलिए मुझे ये फैक्ट्री मजबूरन बेचनी पड़ेगी। ये सुनकर तमाम भाई खामोश हो गए थे। छोटे भाई ने हिम्मत करके ये कहा कि देखो जुबैर, तुम जानते हो कि हम सबकी रोजी रोटी इसी फैक्ट्री से लगी हुई है। अगर ये बिक गई तो हम लोग क्या करेंगे? जुबैर कहने लगा कि मेरे लिए इस वक्त सबसे ज्यादा अहम मेरी बीवी है। अब मैं इसे इस हालत में अकेला नहीं छोड़ सकता, जबकि इसे मेरी बेहद जरूरत है। पैसा तो आनी जानी चीज है, लेकिन वो जिंदगी की साथी है। इस वक्त उस पर मुश्किल का वक्त आया है तो ये मुमकिन ही नहीं कि मैं उसे पल पल मरते हुए देखूं। ये बात सुनकर जुबैर से छोटे भाई उमर ने कहा कि तुम बेफिक्र रहो, हम तुम्हारा साथ देंगे। तुम इस फैक्ट्री को बेच दो और जितने पैसे भाभी के इलाज के लिए चाहिए तुम रख लो। हम थोड़े पैसों से ही काम शुरू कर लेंगे। लेकिन तुम्हारी बात ठीक है, भाभी का इलाज होना जरूरी है, वो भी इस स्टेज पर। हम लोग मायूस होकर उन्हें अपनी आंखों के सामने मरता देखें, ये बात हमें मंजूर नहीं है। रिश्तों का तकद्दुस तो कोई इन भाइयों से सीखता। जुबैर ने फैक्ट्री बेची और पैसों का बस एक हिस्सा अपने भाइयों को काम करने के लिए दिया और बाकी के सारे पैसे लेकर फातिमा को लेकर अमेरिका चला गया, जहां पर डॉक्टर्स ने उसे उम्मीद तो दिलाई थी, लेकिन ये भी कहा था कि ये एक तकलीफ दे अमल है, ये तुम्हारी बीवी को सहना पड़ेगा और इस पर पैसा भी पानी की तरह बहेगा। जुबैर को किसी बात की भी परवाह नहीं थी। उसने कहा, जितना पैसा लगता है आप उसकी फिक्र ना करें, बस आप जल्द अज जल्द मेरी बीवी का इलाज शुरू कर दें। फातिमा का इलाज शुरू हो चुका था, लेकिन जब उसे कैंसर के जरासीम खत्म करने के अद्वियात और इंजेक्शन दिए जाते तो उसकी हालत बिगड़ने लगती और वो रोने लगती। जुबैर पास बैठ जाता
اس کا ہاتھ تھام کر کہنے لگتا، بس تھوڑا سا صبر کر لو، بس اس تکلیف کے بعد تو خوشیاں ہی خوشیاں ہوں گی، تم ٹھیک ہو جاؤ گی اور ہم واپس اپنے گھر چلے جائیں گے۔ زبیر کو دیکھ کر یہ لگتا تھا کہ جیسے فاطمہ جس تکلیف کو سہ رہی ہے وہی تکلیف وہ بھی محسوس کر رہا ہے۔ رات بھر وہ تہجد میں رو کر اللہ سے فاطمہ کی لمبی عمر اور صحت کی دعائیں کرتا تھا۔ اس کی بچپن کی منگیتر تھی، اس لیے دل میں شروع سے ہی فاطمہ کے لیے محبت کے جذبات تھے جو کہ وقت کے ساتھ ساتھ بڑھتے چلے گئے تھے۔ پھر شادی کے مقدس رشتے نے مزید محبت کو پروان چڑھا دیا تھا۔ فاطمہ در سے چیختی چلاتی تو زبیر کی جان ہی نکل جاتی تھی۔ اسے تسلی دیتا کہ بس تھوڑا سا صبر اور کر لو، یہ وقت انشاءاللہ گزر جائے گا اور تم بالکل ٹھیک ہو جاؤ گی۔ درد کی وجہ سے اور کینسر کے علاج کی تیز ادویات کی وجہ سے فاطمہ کے سر کے سارے بال اڑنے لگے تھے۔ وہ جس قدر حسین تھی اس کا سارا حسن آہستہ آہستہ بیماری کی وجہ سے ختم ہو چکا تھا۔ سر پر بال نہ ہونے کے برابر تھے۔ بیماری کی وجہ سے رنگ بالکل زرد پڑ چکا تھا، آنکھوں کے گرد ہلکے پڑ چکے تھے، صحت بہت زیادہ گر چکی تھی۔ وہ ہڈیوں کا ڈھانچہ لگنے لگی تھی۔ جب خود کو آئینے میں دیکھتی تو پھوٹ پھوٹ کر رونے لگتی، کہنے لگی، زبیر، میری ساری خوبصورتی ختم ہو چکی ہے، مجھے نہیں لگتا کہ میں بچ پاؤں گی۔ لیکن زبیر اس کے چہرے کو دونوں ہاتھوں میں لے کر کہتا، میرے لیے تم اب بھی اتنی ہی خوبصورت اور پیاری ہو جیسا کہ دلہن بن کر میرے گھر پر آئی تھی، اور دوبارہ بھی ہو جاؤ گی، بس تم ہمت مت ہارو۔ بڑی مشکل سے وہ وقت کٹا تھا۔ اس 2 سال کے عرصے کے بعد فاطمہ کینسر جیسے مرض سے صحت یابی پا چکی تھی اور صحت مند بھی ہونے لگی تھی۔ جب وہ شام واپس آئے تو زبیر کا پیسہ تقریباً ختم ہو چکا تھا۔ اس کے پاس اتنا پیسہ بھی نہ تھا کہ وہ اپنا گھر ہی خرید سکتا، لیکن اس کے بھائیوں نے اسے اپنے گھر کا ایک پورشن دے دیا تھا۔ کہنے لگے کہ جب تک زبیر تم چاہو یہاں رہ سکتے ہو۔ زبیر کہنے لگا کہ میں بالکل خالی ہاتھ ہو چکا ہوں، میرے پاس اتنا پیسہ نہیں کہ کاروبار کو دوبارہ سے شروع کر سکوں۔ یہ بات سن کر عمیر نے کہا کہ تمہارا اور ہمارا کام الگ نہیں ہے۔ جب تم نے ابا کے ساتھ فیکٹری میں کام سنبھالا تھا تو ہم چھوٹے تھے، تم نے ہی محنت کر کے فیکٹری کا کام آگے بڑھایا تھا اور ہمیں بھی سکھایا تھا۔ اگر آج تمہیں ضرورت ہے تو پھر ہم کیوں تمہارا ساتھ نہیں دیں گے؟ ہم سب بھائیوں نے مل کر ایک ہی فیکٹری لگائی ہے اور ان 2 سالوں میں ہم لوگ اچھی طرح ترقی کر چکے ہیں۔ یہ کہنے کے بعد اس نے کہا کہ کل سے تم بھی اسی فیکٹری میں آ سکتے ہو۔ زبیر کی آنکھیں آنسوں سے لبریز ہو چکی تھیں۔ اس نے اپنے چھوٹے بھائی عمیر کو سینے سے لگا لیا، کہنے لگا کہ اللہ ہم سب کی محبت اور اتفاق میں ایسی ہی برکت ڈالے رکھے۔ زندگی دوبارہ اپنی روش پر چلنے لگی تھی، لیکن زبیر کو فاطمہ بڑی چپ چپ سی لگنے لگی تھی۔ اب وہ زبیر سے زیادہ باتیں نہیں کرتی تھی، نہ جانے کن خیالوں میں کھوئی رہتی تھی۔ زبیر نے اسے کہا بھی کہ اس کی بیماری بالکل ختم ہو چکی ہے، اب وہ ٹھیک ہے، اس لیے پچھلی باتوں کو بھول جائے۔ چند مہینوں میں ہی فاطمہ کی صحت دوبارہ سے اچھی ہو گئی تھی، اس کا رنگ روپ سب کچھ واپس آ گیا تھا۔ لیکن ایک بار جو بات فاطمہ نے زبیر سے کہی، زبیر تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ وہ فاطمہ کے منہ سے کبھی یہ بھی سنے گا۔ زبیر کھانا کھا رہا تھا کہ جب فاطمہ کسی گہری سوچ میں گم تھی۔ زبیر نے کہا کہ تم کیا سوچتی رہتی ہو، مجھے بتاؤ۔ لیکن فاطمہ نے نفی میں سر ہلا دیا۔ لیکن جب وہ رات کو سونے کے لیے کمرے میں گئے تو فاطمہ کہنے لگی کہ مجھے تم سے بہت ضروری بات کرنی ہے۔ زبیر کہنے لگا کہ میں نے بھی محسوس کیا ہے جیسے تم بہت پریشان ہو، مجھے بتاؤ تمہیں کیا پریشانی ہے۔ جب تک ہم ایک دوسرے سے اپنی پریشانی شیئر نہیں کریں گے تو کیسے اس کا حل نکلے گا؟ وہ کہنے لگی کہ زبیر مجھے تم سے طلاق چاہیے، میں تمہارے ساتھ رہنا نہیں چاہتی۔ الفاظ تھے یا کسی نے زبیر کے پاؤں کے نیچے سے زمین ہی کھینچ لی تھی۔ وہ سمجھ ہی نہیں سکتا تھا کہ اس کی بیوی کبھی اسے یہ بھی کہہ سکتی ہے۔ وہ جتنا حیران ہوتا اتنا کم تھا۔ حیرت سے زبیر کہنے لگا کہ تم کیا کہہ رہی ہو، ہوش میں تو ہو؟ زبیر کا لہجہ پہلی بار فاطمہ سے بلند ہوا تھا۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ فاطمہ کبھی ایسی بات بھی کہہ سکتی ہے۔ فاطمہ رونے لگی تھی۔ میں کسی اور سے محبت کرتی ہوں، لیکن مجھے زبردستی تمہارے ساتھ بیاہ دیا گیا۔ میں بہت پہلے تمہیں سب بتا دینا چاہتی تھی، مگر کینسر جیسے مرض میں مبتلا ہو گئی۔ کچھ عرصہ پہلے ہی وہ لڑکا مجھے دوبارہ نظر آ گیا ہے، مجھ سے فون پر باتیں کرتا ہے، یہاں تک کہ اس نے میری خاطر شادی نہیں کی۔ اگر میں اس کی نہ ہو سکی تو دوبارہ سے کینسر میں مبتلا ہو جاؤں گی اور وہ بھی میری خاطر مر جائے گا۔
مجھے تمہارے ساتھ نہیں رہنا، یہ رشتہ بوجھ لگنے لگا ہے، مجھے اس رشتے سے آزادی چاہیے۔ یہ سن کر تو زبیر کا فشار خون بلند ہوا تھا۔ کہنے لگا تم پاگل ہو گئی ہو، میں تمہیں کسی بھی صورت طلاق نہیں دوں گا۔ تم میری بیوی ہو، میری بچپن کی منگیتر ہو، میری محبت ہو، میں نے ہر مشکل وقت تمہارے ساتھ کاٹا ہے، تم کیسے مجھ سے اتنی بڑی بات کہہ سکتی ہو؟ زبیر نے بہت سمجھانے کی کوشش کی لیکن وہ اپنی بات پر قائم رہی۔ زبیر کافی پریشان رہنے لگا تھا۔ یہ بات اس کے بھائیوں نے بھی نوٹ کی، اس سے پوچھنے بھی لگے، مگر وہ ان کو کیا جواب دیتا کہ اس کی من چاہی بیوی اس سے طلاق مانگ رہی ہے۔ اس روز کافی لیٹ زبیر گھر گیا تھا، جو ہی فضول سڑکوں پر گھومتا پھر رہا تھا تاکہ اس کی بیوی اس سے ایک مرتبہ پھر طلاق کا مطالبہ نہ کر لے، مگر جب وہ گھر گیا تو اس کی بیوی تو جیسے اس کا ہی انتظار کر رہی تھی۔ زبیر کے آتے ہی کہنے لگی، تم مجھے ابھی کے ابھی طلاق دو، میں اب مزید تمہارے نکاح میں نہیں رہنا چاہتی۔ یہ سن کر زبیر غصے سے پھٹ پڑا تھا، اس کا ضبط جواب دے گیا تھا۔ کہنے لگا کہ تم جو مرضی کر لو، میں تمہیں طلاق نہیں دوں گا، تم میری بیوی تھی اور ہمیشہ رہو گی۔ ان کے شور کی آواز سن کر نچلے پورشن میں رہنے والا چھوٹا بھائی اور بھابھی اوپر آ چکے تھے۔ چند ہی لمحوں میں وہ ساری بات سمجھ چکے تھے۔ دیورانی نے فاطمہ کو سمجھانا چاہا مگر وہ سب سے ہی اکھڑ چکی تھی، وہ گھر ہی چھوڑ کر چلی گئی۔ اگلے ہی روز نوٹس مل چکا تھا جس کے مطابق زبیر کو عدالت میں پیش ہونا تھا۔ زبیر تو کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ فاطمہ ایک دم سے اس کے اتنے خلاف بھی ہو سکتی ہے۔ اس رات جب وہ تہجد کی نماز ادا کرنے کے لیے اٹھا تو سسک سسک کر رونے لگا تھا، یہی دعا کرتا رہا کہ میری بیوی پلٹ آئے۔ آخر کیا کمی رہ گئی تھی میری محبت میں جو وہ میرے اس قدر خلاف ہو چکی ہے۔ چند روز تک کورٹ میں پیشی تھی۔ زبیر اپنے سبھی بھائیوں کے ساتھ کورٹ میں گیا تھا۔ کورٹ میں جاتے ہی اسے فاطمہ ملی جو کہ اپنے اسی عاشق کے ساتھ وہاں پر موجود تھی۔ جب کیس کی سماعت ہوئی تو زبیر نے طلاق دینے سے انکار کر دیا، مگر فاطمہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ رو رو کر جو باتیں عدالت میں کہیں وہ سن کر تو جیسے زبیر کو اپنی ساری محبت اور خلوص بے معنی سا لگنے لگا تھا۔ اسے تو بس اپنے کانوں میں فاطمہ کے الفاظ ہی گونجتے سنائی دے رہے تھے جو وہ روتے ہوئے کہہ رہی تھی کہ میرا شوہر مجھ پر بہت ظلم کرتا تھا، مجھے ذہنی اور جسمانی اذیتیں دیتا رہا، اسی کی وجہ سے میں کینسر جیسی بیماری میں مبتلا تھی، اس کا بس چلتا تو مجھے مرنے کے لیے ہی چھوڑ دیتا۔ میں اس سے ہر حال میں طلاق چاہتی ہوں اور اپنی نئی زندگی شروع کرنا چاہتی ہوں۔ زبیر تو جیسے گنگ ہو چکا تھا، یہاں تک کہ کورٹ میں بیٹھے زبیر کے بھائی بول اٹھے تھے کہ بھابھی کیوں جھوٹ بول رہی ہو، اپنے بھائی کے کردار اور محبت کے ہم گواہ ہیں، کیا کچھ نہیں دیکھا آپ کی خاطر انہوں نے؟ مگر قاضی ان کو خاموش کروا چکا تھا۔ فاطمہ کو جب لگا کہ زبیر کا پلڑا بھاری ہو رہا ہے تو اس نے اسی پل قرآن پاک منگوایا اور روتے ہوئے زبیر کو دیکھا۔ زبیر وہیں کھڑا شکوہ کن نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اسے دیکھتے ہوئے پھر اس نے لرزتا ہوا ہاتھ قرآن پاک پر رکھ دیا اور پھر کہنے لگی کہ میں قرآن پاک کی قسم کھا کر کہتی ہوں، میرا شوہر مجھ پر بہت ظلم کرتا تھا، اس نے جو کچھ بھی کہا یہ سراسر جھوٹ ہے۔ اگر میں سارے واقعے کے بعد دوبارہ اس کے ساتھ چلی گئی تو یہ میری جان لے لے گا اور پھر میری لاش ہی اس کے گھر سے نکلے گی۔ میں اس شخص کے ساتھ نہیں رہ سکتی، خدا کا واسطہ ہے، قاضی صاحب مجھے انصاف دلوائیے گا، مجھے اس شخص سے طلاق دلوائیے۔ جب فاطمہ کو ایسا کہتے ہوئے دیکھا گیا تو قاضی بھی فاطمہ کے حق میں ہی فیصلہ سنانے لگا۔ نہ صرف زبیر کو طلاق دینے کا حکم دیا بلکہ بیوی پر تشدد و جبر کرنے پر بھاری جرمانہ بھرنے کو بھی کہا۔ فاطمہ وہاں سے جا چکی تھی جبکہ زبیر ساری رات کمرے کے ایک کونے میں بیٹھا سوچتا رہا کہ آخر کہاں کمی رہ گئی تھی اس کی محرم محبت میں کہ فاطمہ کو ایک غیر محرم کے عشق نے اس کی محبت کا قتل کرنے پر مجبور کر دیا۔ بہرحال عدالت کا حکم تھا، اس نے گواہوں کے سامنے نہ صرف کاغذ پر دستخط کر کے فاطمہ کو طلاق دی بلکہ زبان سے بھی بڑی مشکل سے فاطمہ کو طلاق دے کر اتنا بولا تھا کہ زندگی کے کسی نہ کسی موڑ پر تمہیں میری محبت یاد آئے گی اور پھر تم چیخ چیخ کر مجھے پکارو گی مگر میں نہیں آؤں گا۔ اتنا کہہ کر زبیر آنکھیں صاف کرتا ہوا جا چکا تھا۔ جرمانے کی رقم ادا کرنے میں ابھی 2 ہفتے باقی تھے۔ سارا پیسہ تو فاطمہ کے علاج میں خرچ ہو چکا تھا۔ اب دوبارہ بھائیوں کے آگے ہاتھ پھیلانا زبیر کے لیے شرمندہ کر دینے والا عمل تھا۔
मगर अब पैसे तो हर हाल में अदा करने ही थे। वो सारी रात बैठकर सोचता रहा कि आखिर इस जुर्माने को कैसे अदा किया जाए। फिर वो इस नतीजे पर पहुंचा कि उसके पास जो भी रकम मौजूद है उसमें कुछ भाइयों से उधार लेकर वो रकम डालेगा और फिर बगैर कोई मुआवजा लिए उनकी इस फैक्ट्री में काम करेगा। दरअसल ये फैक्ट्री उसके भाइयों की ही लगाई हुई थी, उसकी तो इस फैक्ट्री में एक पाई भी शामिल ना थी। उसने तो यही सोचा था कि भाइयों की फैक्ट्री में काम करके दोबारा से कुछ सालों में अपनी फैक्ट्री बनाएगा और फिर विरासत में मिली हुई फैक्ट्री का जो हिस्सा उसने अपने भाइयों का लेकर फातिमा के इलाज में लगाया था वो अपने भाइयों को वापस लौटा देगा। मगर वो तो जैसे कर्जे में ही डूबता जा रहा था। वो झिझकते हुए अपने भाई के कमरे की जानिब गया। जैसे ही वो दरवाजे पर दस्तक देता उसे अंदर से अपने भाई की बीवी की आवाज आई थी, जो अपने शोहर से कह रही थी कि जिस कदर भारी जुर्माना काजी साहब ने जुबैर भाई पर लगाया है अब वो भला कैसे अदा करेंगे। पहले भी उन्होंने हमारा हिस्सा खाकर अपनी बीवी पर लगा दिया। अरे ऐसी नाफरमान बीवी तो मर जाती तो अच्छा था। अब ये ना हो कि एक मर्तबा फिर वो हमसे पैसे मांगने आ जाएं। थोड़े बहुत हालात तो हमारे अब जाकर कहीं बेहतर हुए हैं। एक मर्तबा फिर ना आप ये सब कुछ बेचने लग जाना। ये अल्फाज सुनकर जुबैर तो जैसे टूट ही गया था। वो वहां से पलटने लगा मगर तभी उसे अपने छोटे भाई की आवाज आई, जो बड़े ही गुस्से से अपनी बीवी को डांट कर बोला था कि तुम होती कौन हो मुझे ऐसे मशवरे देने वाली। वो हमारे बड़े भाई हैं, बाप की जगह हैं। अरे हमें तो बिजनेस का और फैक्ट्री संभालने का रत्ती बराबर भी इल्म नहीं था। ये भाई ही थे जिन्होंने हमें तरक्की की बुलंदियों तक पहुंचाया, हमारा एक बाप की तरह ख्याल रखा। अगर तुम्हारे माँ बाप पर कोई परेशानी या मुसीबत आ जाएगी तो क्या तुम एक जानिब खड़ी होकर तमाशा देखोगी? नहीं ना। हमारे भाई हमारे माँ बाप की जगह हैं। अगर उन्होंने कहा तो हम अपनी ये फैक्ट्री भी बेचकर उन्हें दे देंगे, मगर उन्हें किसी के आगे हाथ नहीं फैलाने देंगे। जुबैर ने जब अपने भाई के ये अल्फाज सुने तो उसका तो जैसे वजूद कांप कर रह गया था। उसके रोंगटे खड़े हो गए थे। उसके भाई किस कदर उससे मोहब्बत करते थे, मगर वो अपने भाइयों के बोझ तले दबता चला जा रहा था। अगले ही रोज उसके भाई आए और सबने जुर्माने के पैसे जुबैर के हाथ पर रखे थे। जुबैर का सर शर्म से झुका था। कहने लगा कि फिक्र मत करो, मैं तुम लोगों की एक एक पाई तुम लोगों को वापस कर दूंगा। उस पैसे से जुर्माना भरा गया, मगर अब जुबैर खाली हाथ हो चुका था। वो इस फैक्ट्री में काम तो करता था मगर पैसे न लेता। फिर भी भाई उसकी जरूरियात पूरी कर दिया करते थे। जब उसका एक दोस्त जो कि कतर में रहता था जुबैर से फोन पर राब्ता करके हालाते जिंदगी का पूछने लगा। जब उसे जुबैर की इस परेशानी का पता चला तो उसने जुबैर को कतर बुला लिया। कहने लगा कि तुम यहाँ आओ, हम यहाँ पर अपना काम शुरू करके सारे खसारे पूरे कर लेंगे। जुबैर ने भाइयों से मशवरा किया और यूं भाइयों को अलविदा कहकर वो कतर चला गया। उसका दोस्त भी उसके भाइयों जैसा ही था। चंद रोज तो उसने एक फैक्ट्री में काम किया कि जब एक रोज बहुत ही बड़ा बिजनेसमैन जुबैर और उसके दोस्त से मिला। उनसे कहने लगा कि मैंने तो सुना था कि तुम शाम में एक बहुत बड़ी फैक्ट्री के मालिक थे, मगर फिर कुछ घरेलू मसाइल की वजह से तुमने सब कुछ बेच दिया। ये सुनकर जुबैर ने हाँ में सर हिलाया था। वो शख्स कहने लगा कि मेरे पास इन्वेस्टमेंट है, पैसा है, मगर जो दिमाग तुम्हारे पास है वो हमारे पास नहीं। इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे साथ हिस्सेदार बन जाओ। जो भी मुनाफा होगा हम पार्टनरशिप पर हासिल करेंगे। जुबैर को भी ऐसे ही सुनहरी मौके की तलाश थी। उसने दिन रात एक करके मेहनत करना शुरू कर दी और यूं वो फैक्ट्री दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की करने लगी। जैसे ही मुनाफा आना शुरू हुआ तो उसने फौरन अपने भाइयों को भी वहां पर बुला लिया। उसके सारे भाई वहीं आ चुके थे। उस फैक्ट्री के साथ ही उन चारों भाइयों ने दोबारा से अपने टैंकर्स की फैक्ट्री शुरू कर ली थी। उस फैक्ट्री से उन्हें इतना मुनाफा हुआ कि इतना तो उन्हें अपने मुल्क में रहते हुए भी नहीं हुआ था। वो 1000 गुना ज्यादा मुनाफा कमा रहे थे। उनकी फैक्ट्री नंबर 1 पर आ चुकी थी। उसी के साथ ही जुबैर ने कई गरीब घरानों और अस्पतालों में माली मदद देना भी शुरू कर दी। एक मर्तबा वो मीटिंग के सिलसिले में सऊदी अरब आया था। जब उसने कैंसर के अस्पताल के बारे में चंदा इकट्ठे करने वालों से मुलाकात की, उसने कई लाख रियाल का चंदा उन सरतान के मरीजों के लिए दिया था। जब वो खुद उस अस्पताल में गया तो एक आवाज उसके कान से टकराई जो कि उसके कदम रोक चुकी थी। जुबैर, मुझे माफ कर दो,
خدارا ایک دفعہ پلٹ آؤ، زبیر میں مر جاؤں گی، مجھے تمہاری ضرورت ہے، کاش تم پلٹ آتے۔ بے ساختہ اس کے قدم اس جانب جانے لگے۔ جیسے ہی پردہ ہٹایا تو سامنے فاطمہ ایک بیڈ پر لیٹی تھی۔ اس کی حالت تو پہلے سے بھی زیادہ بری ہو چکی تھی۔ ایک مرتبہ پھر سرطان نے اسے جکڑ لیا تھا اور وہ کینسر کے آخری مراحل پر تھی۔ زبیر اس کے پاس کھڑا تھا۔ فاطمہ کو تو یقین ہی نہیں ہو رہا تھا کہ اس کا سابقہ شوہر اس کے پاس کھڑا ہے۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، کہنے لگی کہیں یہ خواب تو نہیں۔ فاطمہ نے جس شخص کی خاطر زبیر کو چھوڑا تھا اسے چھوڑ کر جا چکا تھا۔ 10 سال بیت چکے تھے اور اس بیچ اس نے 3 بچوں کو جنم دیا تھا، مگر ایک مرتبہ پھر کینسر کے جراثیم مضبوط ہو کر اس پر حملہ آور ہو چکے تھے۔ اس کا شوہر اسے خیراتی ہسپتال میں چھوڑ کر جا چکا تھا، بچوں کو بھی اپنے ساتھ ہی لے گیا تھا اور چند روز بعد طلاق کے کاغذات اس کی ٹیبل پر پڑے تھے۔ زبیر نے جب اس کی یہ داستان سنی تو بس گہری سانس خارج کر کے رہ گیا۔ اس کے پاس اپنا سب کچھ پہلے سے بھی 1000 گنا بڑھ کر واپس آ چکا تھا، مگر اس کی بیوی جو اسے ٹھکرا چکی تھی آج رو رو کر اسے پکار رہی تھی۔ چند روز بعد فاطمہ کا انتقال ہو گیا، مگر زبیر نے دوبارہ دوسری شادی نہیں کی۔